چند چیزیں ہیں سب کو جو ملا وہ شافی صاحب ہمارے چلا ان کا ایک وقت انٹرویو تھا صدیقی صاحب کا بیٹا شافی صاحب کا ایک تھا تو ان کا انٹرویو میں صدیقی صاحب جو بیٹا پڑھتا تھا ان کے ابا جی کی انٹرویو میں تو میں نے ایسے سوال کیا استاد صاحب دفتر جی کا انٹرویو تو بڑا مشکل ہو بولے وہ صدیقی صاحب بیچ میں بیٹھے ہوئے حالانکہ انہوں نے ان کو کوئی طرفداری نہیں کرنی تھی انہوں نے کوشچن وہی پوچھنے تھے جو گورنمنٹ نے کہے لیکن تسلی ہو گئی کہ میرے شہید کا ابا انٹرویو میں لینے والوں میں بیٹھا ہے پر نبی نے جب اشارے کا مطلب کیا تو یقین اختلاف نہ ہوتا ہے یہ سوال بیچ میں رکھا کہ میں بتاؤ اس ہستی کے بارے میں کیا کہا کرتے تھے کہ قبر کی کھڑی مشکل کھڑی ہے لیکن انمتی پریشان نہ ہونا ہم وہی ہوں گے اسلام کی بنیاد پانچ چیزوں پر ہے پہلی توحید اور دوسرا رسالت تو اسلام کو کہتے ہی سے ہیں کہ پہلے محمد مصطفیٰ کی رسالت کو مانو نبی کو مانے بنا تو اسلام نہیں ہے تو یہ تعجب کی بات ہے کہ جب ہم نے کہہ دیا کہ میں مسلمان ہوں تو پھر کیوں کہا کہ ماں کو کیا قبول ہوتی ہے آپ کے ہاتھ میں نہیں تو میں ایسا کہوں اگر آپ کسی اور کسی بندے سے پوچھیں گے جناب آپ کے آپ کی شادی ہوئی وہ بولے آپ کے بچے کتنے تو وہ جواب دے تین چار تو ہم نے پہلے وہ آپ کو بتا دے کہ میرے بچے چار ہیں تو پھر تم پوچھو تیری شادی ہوئی تین سو نو سال کا لگا رہے
ایسے مسلم ہوئے ایک بار یہ ایسے ایسے کیوں کروائے؟ اگر ہم میں سے کوئی ڈاکٹری کر رہا ہے یا تھوڑا سا پڑھا ہے, اگر اللہ تعالیٰ 309 سال تک آنکھ کو بند کر دینا تو یہ وینس جو ہیں یہ ڈرائی ہو کے ٹائم ہو جاتی, تو خدا تعالیٰ نے ان کو 309 سال کے بعد زندہ کرنا ہے, کہا کہ آنکھیں جھپکے تاکہ یہ وینس جو ہیں یہ ڈرائی ہو کے ٹائم نہ ہو جائے, کیونکہ انہوں نے اٹھ کر کے آنکھوں کو جھپکا. لڑائی کیا ہو رہی تھی کہ مرنے کے بعد بندہ اٹھتا ہے کہ نہیں, ابھی دیکھیے کیا سسٹم ہو رہا ہے, یہ آنکھیں وہ جھپکتے تھے اس لیے آنکھیں سلاب پر تھے. خدا تعالیٰ نے پھر یہ اس کی سورج کی ڈیوٹی لگائی کہ تم نے اپنی روشنی کو اندر نہیں پہننا, سائڈ سے ہو کے نکل جاؤ. کیوں؟ دیکھیے آج کل تمام ہاسپٹلس کے اندر جب تم کڈنی دیتے ہو, جگر دیتے ہو, ہارٹ دیتے ہو, آنکھیں دیتے ہو, اس کو ریفریجریٹر میں رکھ دیا جاتا ہے, یعنی اس کی خاص ٹیمپریچر ہوتا ہے, اس ٹیمپریچر میں رکھ دیتے ہیں. آج تمہاری کڈنی, تمہاری کانوں پر سموک کیا, یعنی سماعت کو روکا, کان بند نہیں کیے. یہ جو سماعت ہوتی ہے نا, جب تم سو جاتے ہیں تو اس کا تعلق بیرونی دنیا سے رہتا ہے, اس لیے ماں کہتی ہے بیٹے خاموش, ابا سو رہا ہے. کیوں؟ سوتے ہوئے بھی آواز جاتی ہے. تو رب نے درد کیا, سموک کیا کان کو کہ باہر کی آواز نہ کرے. 309 سال تک یہ لیٹے رہے, اس کے بعد رب نے ان کو اٹھایا. انہوں نے ایک آدمی سے کہا کہ یہ سب آنسو کہا تھا کہ دیوالی کی کون ہار رہی, یہ وائن لے الی مدینہ کے شہر میں جا, فلینظر ایھا ازکی, اور جا کے نظر کر تلاش کر کے پاکیزہ کھانا کون سا ہے. 309 سال کے بعد بھی ان ولیوں کو یہی ڈر تھا کہ کھانا حرام نہ جائے, حلال جائے. کھانے میں توجہ, انہوں نے کہا کہ گندم میں ملاوٹ کون کرے گا, گندم میں ملاوٹ کوئی کر نہیں سکتا روٹی والے کے پاس. مجھے واقعہ سنانا مقصود نہیں, مجھے ایک سوال کا جواب دے کہ تم سے اجازت چاہنا ہے. ان کی باڈی 309 سال تک سلامت رہی. خدا تعالیٰ نے صرف ان کی باڈی کو سلامت نہیں رکھا, پوری دنیا کے اندر آپ جو قرآن پڑھتے ہو قرآن پہ ایک آیت آپ کو ملے گی. خدا تعالیٰ نے جب فرعون موسیٰ علیہ السلام جب بیانائی کے اندر میر جسے بولتے ہیں بیانائی میں جب گئے تو اس میں فرعون کے پیچھے سے گئے, فرعون جب پہنچا تو خدا تعالیٰ نے سمندر کو واپس میں, اس کو نائل کو سمندر بولتے ہیں اس لیے کہ اس کو اتنا نہیں, اس کو واپس میں بنا لوگ کیا رکھے چاہے. This is a Malaika left of earth. This is Fir'aun. یہ فرعون میرے پاس کپڑے بھی نہیں ہے, میرے علاقہ میں ہے, میں نے اس کی پکچر نکالی. یہ فرعون سجدے میں اس کے بارے میں کیا بولتے ہیں سنیے ذرا اسے. In British Museum there is one very unique mummy which was found by Red Sea at a place called Jabal. It resembles a person with a beard. اور فرعون کی ذات کی یہ مولوی کہہ کر سمجھتے ہیں. It is the oldest mummy دنیا والوں, یہ لوگوں کو بلانا نہیں ہے, رب ساری کائنات کا میں پریشان ہے سائنسدان, اس کی
ساری پارٹی سلامت کیسے ہے. میں نے تمہیں دو دلیلیں کیوں دی ہیں, ہاتھ جوڑ کے عرض کرنا چاہتا ہوں. اصحاب کعب عیسیٰ کے دور کے بنی ہیں, یہ فرعون موسیٰ علیہ السلام کا دشمن ہے, اس کی باڈی کو رب نے 3500 سال سلامت کر رکھا, خراب نہیں کیا. تو جب اس کی باڈی کو سلامت رکھا ہے تو ولیوں کی باڈی کیسے مٹی میں مل جاتی ہو, ان کی باڈی کیسے مٹی میں مل جاتی ہوگی, بٹ جب ولیوں کی باڈی سلامت ہے تو پھر محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم مٹی میں نعوذ باللہ کیسے مل گئے ہیں. یہ سب لوگ اپنی قبروں میں زندہ ہیں, سب لوگ سن رہے ہیں اپنی قبر کہہ رہے ہیں کہ باڈی بالکل سلامت ہے. یہ جو زمین کے خدا ہے نا, یہ جانتے ہیں کہ کون نبی کا حقدار ہے, کون نبی کا وفادار ہے. اب میں تمہیں وہاں کا بخاری اور مسلم میں بھیج جاؤں, تاریخ بڑی سرکار جن شہروں سے گزرتے ہیں وہ جو آپ کو جانتے ہیں. آپ نے سلیمان علیہ السلام کا واقعہ پڑھا, سلیمان علیہ السلام 6 مہینے عبادت کرتے تھے, 6 مہینے آپ جو عبادت کرنے کی جگہ تھی وہ آپ نے محراب بنایا ہوا تھا, ادھر جن کام کر رہے ہوتے تھے آپ بیچ میں کھڑے رہتے, جنوں کی نظر پڑتی رہتی یہ کھڑے تو آپ پوجا کرتے رہتے. تو اللہ تعالیٰ سے عرض کی, یا رسول اللہ جانی ہو تو مجھے ذرا پہلے بتا دینا, کیونکہ اگر جنوں کو پتا چل گیا کہ نبی چلا گیا یہ کام نہیں کریں گے. اب اس سلیمان علیہ السلام نے ڈنڈا لیا, جب آپ کی جان دنیا سے لڑوں سے ایسی تو بڑا کرتے ہیں, جب آپ کی جان ڈنڈا لیا, ڈنڈے کی ٹیپ لگائی, آپ کھڑے ہو گئے, کھڑے ہو گئے, وہ کب سے ایسی سے برباد کری جن میں کام کر رہے ہیں مڑو نہیں دیے, دیکھتے ہیں تو آپ کھڑے 6 مہینے تک تو ویسے کھڑے رہتے تھے. اب جی ابھی آپ کے ذہن میں سوال ہوگا کہ جنوں نے کیسے بنائی, کسی طرح بنائی, بار بار مڑ کے دیکھے, 6 مہینے گزر گئے جنوں کو پرابلم نہیں, ایک اور گزر گیا, جب پورا سال گزر گیا نا جنوں کو تشویشی چکر میں ضرور ہے. اب آئے اندر, آ کے دیکھا کہ جو ڈنڈا تھا اس کو وائٹ آنٹ نے نیچے سے کھا دیا. تو سلیمان علیہ السلام 1 سال تک مٹی پہ کھڑے رہے, جنہیں ڈنڈا کھڑا رہا, مٹی ڈنڈے کو کھا گئی, سلیمان کو نہیں کھا. تو یہ سال کیسے گزرا, انہوں نے پھر اندازہ لگایا کہ وائٹ آنٹ دیے جن میں کتنا کھاتی ہے, تو اندازہ لگایا کہ یہ کم از کم 1 سال ہو چکا ہے. لیکن میں گفتگو اس کہوں, عزیر علیہ السلام واحد ابا ہے جو اپنے بیٹے سے چھوٹا ہے, اور لال علیہ السلام دنیا کا واحد باپ ہے جو اپنے بیٹے سے چھوٹے ہیں, ورنہ باپ بیٹے سے بڑا ہوتا, بیٹا چھوٹا, یہ اپنے بیٹے سے چھوٹے ہیں, کیونکہ 100 سال لڑتے رہے. تو قرآن کہتا ہے کہ ادھر گدا تھا اور ادھر عزیر علیہ السلام تھے, 100 سال کے بعد اٹھے تو عزیر علیہ السلام نے گدے کو نہیں دیکھا, آپ نے بیرونی شواہدات کو دیکھ کر کہا کہ میں تقریباً بھی آدھا دن سویا, تب میں کہیں ادھر نہیں دیکھ, گدے کو دیکھ, ادھر نہیں دیکھا, گدے کو دیکھ, گدے کو دیکھا تو ہڈیاں چمک چکی تھی. تو گدا پرلی سائڈ پر ہے, ادھر عزیر علیہ السلام ہے, 100 سال وہ بھی لے کر رہا, 100 سال یہ بھی لے کر رہے, پر مٹی اس کو کھا گئی, عزیر علیہ السلام کو نہیں کھایا. تو بس یہی تو عرض کرنا ہے کہ یہ مٹی نبیوں اور بندوں کو جواب نہیں, اللہ کا ایک بندہ جب مرتا ہے اس کا جسم جو ہے وہ سلامت رہتا ہے. جب ہم قیامت کے دن اٹھیں گے, بس تقریر ختم کرنے لگا, جب ہم قیامت کے دن اٹھیں گے ہمارا نامہ اعمال ہمیں دیا جائے گا. ہم بچپن میں پڑھتے تھے کہ تمہارا نامہ اعمال اچھے آدمی کا دائیں ہاتھ میں, برے آدمی کا بائیں ہاتھ میں. اب جب سوچنے لگے تو میں نے کہا یار نامہ اعمال میں تو ساری چیزیں آئیں گی, یہ اتنا بڑا پلنگا میرے ہاتھ میں کیسے آئے گا؟ اگر آپ لوگوں میں سے کوئی کام کرتا ہے یا باہر کے ملک گیا ہے تو ایک دن کی انوائس جو ہے وہ اتنی بڑی ہوتی ہے, امریکہ کے ایک اسٹور کی, کہ اس کو آپ اٹھائیں گے دوسرے دن, تیسرے دن, چوتھے, 7 دن کی انوائس تم نہیں اٹھا سکتے. یہ کس چیز کی انوائس ہے؟ اسٹور کی. اس نے بیچا ہے, کولڈ ڈرنک بیچی ہے, سافٹ ڈرنک بیچا ہے, اس نے یہ بیچا ہے, کینڈی بیچی ہے, یہ بیچا ہے, اس چیز کا کاغذ اتنا دھندا بن گیا جب اس کے لیے اٹھانا مشکل ہو گیا. تو یار قیامت کے دن تو مجھے چھوٹی چھوٹی میری سوچوں کا بھی حساب ہوگا, ہر چیز میں کیسے اٹھاؤں گا. تو بس یہی میں طلبا سے کہنا چاہتا ہوں, کلے کو ناس آلہ قدر کھولے ہیں, پلٹو ذرا ریسرچ کو اور تحقیق کو چیز کرو. اب میں جب سمجھاتا ہوں امریکہ میں تو مجھے ایزی ہو جاتا ہے ہر چیز سمجھانا. ہم اتنا بڑا 30 مرتبہ قرآن مجید پورا ڈاؤن لوڈ ہو سکتا ہے, یہ چیپ دیکھتے ہوئے ہیں, یہ ابھی میں لے کر آنا میں آ رہا ہوں, اس سے بھی چھوٹی ابھی آئے گی, 1 GB بھی کہ 30 times قرآن مجید اس میں ڈاؤن لوڈ ہو جائے گا 30 مرتبہ. وائے خاندانوں, جب تمہاری چیپوں میں 30 قرآن اتنی ساری میں جمع ہو سکتے ہیں تو خدا کو اس سے زیادہ کو ڈر رکھتا ہے. خدا تو ساری کاموں کا خالق ہے. میں ایک مرتبہ جا رہا ہوں
اللہ کا مسئلہ حل کر رہا تھا امریکہ میں، آپ کو پتا ہے مسائل حل کرنے پڑتے ہیں، تو اسی طرح میں نے سیل نکالا، تو سیل نکال کے میں نے کہا تم یو نو یو سیل ہے وہ سچویشن کیا ہوتی ہے؟ سچویشن یہ ہوتی ہے کہ میں آپ کا نام اس کے اندر فیل کروں، جب نام فیل کروں گا تو مجھے نمبر ملانے کی ضرورت نہیں، میں ادھر سے بولا ہے اس زمین کے اندر ہمارا ٹھکانا اور تمام فائدے اٹھانے کے مدت کے لیے
لیے ہیں، اس لیے ہم مدت پوری کرنے کے بعد دوسری دنیا میں چلے جاتے ہیں، ہم مرتے نہیں ہیں، تو جب کوئی دوسری دنیا میں چلا جائے پھر اس کے لیے تحفے ہم بیچتے ہیں، تو تحفہ وہی بیچتے ہیں جس کی اس کو ضرورت ہوتی ہے۔ اس لیے حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا کی حدیث ہے، فرماتی ہیں سرکار نے فرمایا، ترجمہ کرتا رہا ہوں، کہ 100 بندے جہاں جمع ہو جائیں اور وہ مل کر کسی کی سفارش کرے تو اللہ تعالیٰ اس سفارش کو قبول فرما لیتا ہے۔ دعا ہے کہ خدا تعالیٰ ان تمام نیکیوں کے صدقے اللہ تعالیٰ کو تین دار سب کے بارے کے گرامی کے درجات بلند فرمائے۔ الحمدللہ، الحمدللہ، الحمدللہ۔